نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سامعین بخاص سمیل شازلی ایک بار پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ہمارا آج کا وظیفہ حب کا عمل ہے، اور یہ حب کا ایسا عمل ہے کہ جو کبھی خطا نہیں جاتا۔ یہ وہ نام ہے، یہ وہ اسم ہے جن کے ذریعے سے کوئی بھی کام ہو تو اللہ رب العزت کے حکم سے آپ کے نصیب کی جو ہوگا اللہ رب العزت آپ کو عطا فرمائیں گے۔ فرماتے ہیں کہ دعائیں تقدیر کو بدل دیتی ہیں، اور جب آپ ہمارے اکثر لوگ جب وظائف کرتے ہیں تو سب سے پہلے تو وہ اجازت نہیں لیتے، اس کی وجہ سے کام نہیں ہوتا، اور اگر اجازت لے کر کوئی وظیفہ کرتے ہیں تو وظیفہ کرنے کے بعد جو ہے وہ اس کے اوپر عمل درآمد اس طرح سے نہیں کیا جاتا، جس کی وجہ سے پھر وہ چیز اس طرح سے حاصل نہیں ہوتی۔ یعنی اگر ایک دفعہ وظیفہ نہیں ہو سکا تو کم سے کم رابطہ کر لیں، اور رابطہ کرنے کی وجہ سے آپ کے معاملات درست ہونا شروع ہو جائیں گے، اور جب معاملات درست ہونا شروع ہو جائیں گے، یعنی اگر آپ کا وظیفے نے آپ کو فائدہ نہیں دیا تو آپ ہم سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر لیں، اور ہم آپ کو بتا دیں گے کہ آپ کا مسئلہ کس درجے کا ہے، پھر اس کے مطابق جب آپ وظیفہ کریں گے تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو اس لیے اگر کسی وظیفے نے فائدہ نہیں دیا تو رابطہ ضرور کریں، رابطہ نمبر آپ کے پاس آ رہا ہوگا، اور اس سے انشاءاللہ آپ کے معاملات جو ہیں وہ درست ہونا شروع ہو جائیں گے۔ وظیفہ ہمارا جو ہے آج کا وہ بڑا آسان ہے، الفاظ ہیں یا سبوح ہو، یا قدوس ہو، یا غفور ہو، یا ودود ہو، یہ چار الفاظ ہیں، اور یہ آپ نے پڑھنے ہیں 313 مرتبہ۔ اور اس وظیفے کی برکت یہ ہے کہ جس وقت آپ یہ وظیفہ کریں گے تو اللہ کے حکم سے اللہ رب العزت جو ہے وہ آپ کے لیے آسانیاں فرما دیں گے۔ اگر کسی کی بیوی روٹ کے گئی ہے تو مرد کرے، اور اگر کسی کا شوہر روٹ کے گیا ہے تو بیوی کرے، یا اسی طریقے سے کوئی بھی آپ کا مقصد ہے یا حب کے لیے آپ کرنا چاہتے ہیں تو اللہ کے حکم سے آپ کے لیے اللہ آسانی فرما دیں گے، اور وہ کام آپ کا ہو جائے گا۔ اگر آپ کا کام نہیں ہو رہا تو آپ رابطہ کر لیں، انشاءاللہ ہم دیکھیں گے پیچھے کیا مسائل ہیں، کس کی وجہ سے نہیں ہو رہا، تو انشاءاللہ وہ بھی آسانیاں ہو جائیں گی۔ مجھے اور میری پوری ٹیم کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔